बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की तरफ से अर्दली को एक छेड़ बना लिया गया। वो शहबाज शरीफ को पहले अर्दली कहते थे, अब उनकी तरफ से इस हुकूमत को अर्दली हुकूमत ही कहा जाने लगा है। उनका एक ट्वीट सामने आया है जिसमें उन्होंने अर्दली पर एक मरतबा फिर यलगार की है, एक मरतबा फिर अर्दली का तज़किरा किया है। इसके साथ साथ इमरान खान ने अपने उसी ट्वीट में असल में इमरान खान जेल में अपने वकला के साथ मुलाकात के दौरान जो गुफ्तगू करते हैं, वहाँ पे सहाफ़ी गए होते हैं, उनके साथ जो बातचीत की जाती है वो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट पर सारा कुछ लिख कर डाल दिया जाता है। लिखने वाला बंदा मैं समझता हूँ कि बड़ा पढ़ा लिखा है, उसमें कॉम में और फुल स्टॉप तक की भी गलती नहीं होती। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि इमरान खान का ये ट्विटर अकाउंट कुछ पढ़े लिखे लोग चला रहे हैं, दिखा रहे हैं, दुनिया के सामने रख रहे हैं। साहबजादा हमरजा के घर और मदरसे पर गैर कानूनी छापे की सख्ती से मजम्मत करता हूँ। अर्दली हुकूमत अब एक जानब मुज़ाकरात का ढोंग रचा रही है, दूसरी जानब इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ जारी रखे हुए है। हम इस छापे के बाद मुज़ाकरात का अमल फौरी तौर पर रोक रहे हैं। मुज़ाकराती कमेटी के तर्जमान और हमारे इत्तेहादी के घर पर हमला, छापा हमारी मुज़ाकराती कमेटी पर हमला है। इस दोगलेपन और बदनीयती पर मबनी मुज़ाकराती अमल से कोई खैर बरामद नहीं हो सकती। इमरान खान ने अर्दली हुकूमत का जिक्र किया। पहले भी उनकी तरफ से शहबाज शरीफ का नाम लेकर कहा गया था कि ये अर्दली वज़ीर आज़म है, और उसके बाद उन्होंने इस हुकूमत को अर्दली हुकूमत कहना शुरू कर दिया। अर्दली कहते किसको हैं? अर्दली कहते हैं पाक फौज के उस नौजवान को, उस सिपाही को जो अपने अफसर के लिए, सूबेदार के लिए लेफ्टिनेंट से लेके जनरल के घर का ज़ाती तरह का मुलाजिम होता है। उसने बूट पॉलिश करने होते हैं, घर के सारे काम, कपड़ों की इस्त्री, कपड़ों की धुलाई और जो भी घर का सौदा सलफ है, ये अर्दली के ज़िम्मे होता है। इमरान खान मजीद कहते हैं कि मैंने अपनी जमात को हदायत जारी की है कि तमाम सियासी जमातों को पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी, जमहूरियत की बका और इंसानी हकूक़ की पाबंदी की खातिर एतमाद में लें। हम इस जाली हुकूमत के खिलाफ ग्रैंड कौमी एजेंडा पर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में हर जानब अदम इस्तेहकाम के डेरे हैं। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी पनप रही है और वहाँ के मसले का कोई सियासी हल नहीं निकाल रहा। बलोच गुमशुदा अफराद का मसला बहुत संजीदा है, जिसके लिए महरंग बलोच अपनी आवाज़ बुलंद कर रही हैं। बलोचिस्तान वाला हाल अब पूरे मुल्क का है। बलोचिस्तान समेत मुल्क भर में जब तक अवामी एतमाद पर मुश्तमिल हुकूमत नहीं लाई जाएगी, इस्तेहकाम मुमकिन नहीं। इमरान खान की तरफ से महरंग बलोच के इस मौक़िफ़ की इमरान खान ने हमायत की है, जिसमें वो लापता अफराद के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद कर रही हैं। इस हद तक तो महरंग बलोच की हमायत की जा सकती है, लेकिन अगर वो अलहदगी पसंदी की बात करती हैं तो ना सिर्फ इमरान खान को बल्कि कोई भी पाकिस्तानी उनकी इस काज की, इस मकसद की हमायत नहीं कर सकता। जेल में जो उनके ट्विटर अकाउंट पर आज मौजूद है, इमरान खान की तरफ से जो ताज़ा तरीन गुफ्तगू की गई है, जो उनके ट्वीट पर आई है, उसमें उन्होंने महरंग बलोच के लापता अफराद के हवाले से जो उनकी कोशिश है, जदोजहद है, उसकी उन्होंने हमायत की है। क्या इमरान खान ने अलहदगी पसंदी की भी हमायत की है कि बलोच अलहदगी पसंद जिस तरह से अपनी तहरीक चला रहे हैं, जिस तरह से वो दहशत गर्दी कर रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान ने उनकी हमायत की है, बल्कि इमरान खान ने सिर्फ एक ही नुक्ते पर, जैसा कि उनके अपने भी पार्टी के लोग लापता हैं, उन्होंने लापता अफराद के हवाले से महरंग बलोच की जद्दोजहद की हमायत की है और उनका साथ देने का भी इसको समझ लें कि उन्होंने फैसला या ऐलान किया है। इसके साथ साथ उनकी तरफ से दीगर भी कई मामलात पर बात की गई है। उन्होंने रेमिटेंसेस के हवाले से तारकीन वतन को कहा है कि मज़ीद हाथ ज़रा टाइट कर दे, मज़ीद पाकिस्तान में आप अपने पैसे ना भिजवाएं। मैं इसकी शुरू ही से मुखालफत करता चला आ रहा हूँ। इमरान खान के अपने मकासद हो सकते हैं, इमरान खान की अपनी सियासत हो सकती है, उनकी अपनी सोच हो सकती है, जिससे बहुत से लोग इत्तेफाक करते हैं, लेकिन इमरान खान की हर बात के साथ इत्तेफाक करना ज़रूरी नहीं है। बहरहाल इससे जिस तरह से इमरान खान नाफरमानी की तहरीक का शायद इसको नाम दिया गया है, पहले भी इमरान खान की तरफ से 2014 में अपने धरने के दौरान नाफरमानी की तहरीक चलाने का ऐलान किया गया था। उन्होंने कहा था कि कोई बंदा अपने बिल जमा ना करवाए, बाइकाट किया जाए। आज उनकी तरफ से एक ही नुक्ते पर बात की जा रही है। अभी तक सिविल नाफरमानी के हवाले से बाहर जो बैठे हुए पाकिस्तानी हैं, उनसे कहा गया है कि वो अपनी रेमिटेंसेस को जितना भी मुमकिन हो सकता है महदूद कर दें। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी अपील इमरान खान को करनी चाहिए। इनके जो भी इख्तलाफात हैं, पाकिस्तान है, पाकिस्तान का मुफाद सबसे पहले होना चाहिए, लेकिन इमरान खान चूँकि बहुत ज़्यादा
تیز ہیں، ترار ہیں، بڑے ذہین ہیں، ان کے ہو سکتا ہے کہ مد نظر ایسی چیزیں ہوں جس کا ہمیں ادراک نہیں ہے، ہمیں علم نہیں ہے۔ اس میں بھی عمران خان کو شاید کوئی پاکستان کا مفاد ہی نظر آتا ہو۔ آگے چلتے ہیں پالش کرنے والوں کی طرف۔ پالش کرنے والے کئی لوگ ہیں اور اپنے اپنے درجے پر پالش بندی کرتے رہتے ہیں، چھوٹے لیول پر بھی، ہائی لیول پر بھی۔ ہائی لیول پر پالش کرنے والے آپ کے سامنے ہے، کس طرح سے بلاول بھٹو زرداری اور میاں صاحب اور دیگر لوگ بڑے بڑے لیڈر پالش کرتے ہیں۔ کس کی پالش کرتے ہیں یہ بتانے والی بات نہیں ہے، لیکن یہ جو پالش کرنے والے لوگ ہیں اوپر والوں کی پالش کرتے ہیں، کچھ لوگ ان کی پالش کرنے والے بھی، کچھ لوگ ان کی پالش کرنے والے بھی آ ٹپکے ہیں۔ شرجیل میمن صاحب کی طرف سے کہا گیا، انہوں نے پالش بھی کی ہے تو مراد علی شاہ کی ہے، کیونکہ مراد علی شاہ ہیں تو وہ وزیر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مراد علی شاہ بڑے پڑھے لکھے ہیں، جتنے پاکستان کے دیگر صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ہیں سب سے زیادہ یہ تعلیم یافتہ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ سمارٹ بھی یہی ہیں، تو اس کی آگ تو مسلم لیگ نون والوں کو لگنی تھی۔ تو احسن اقبال کی طرف سے انہوں نے الگ سے پالش کرتے ہوئے کہا، انہوں نے اس کا تذکرہ نہیں کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو لاہور جیسی ترقی چاہیے، کیا کہنے لاہور میں کون سی ترقی ہو رہی ہے، کتنی پالوشن ہے، کتنے یہاں پہ تجاوزات ہیں، کیا کچھ یہاں پہ ہوتا ہے۔ ہمارے حکمران ایک آرڈر کرتے ہیں، آرڈر کر کے بھول جاتے ہیں۔ منگتے یہاں پہ دکھائی نہیں دینے چاہیے، تو ان کے گھروں پر منگتوں نے جانا چھوڑ دیا۔ اب بھیک مانگنے والے ان کے گھروں میں، ان کے دفاتر کے باہر نہیں جاتے، لیکن چوکوں میں ایک دو روز انہوں نے چوکوں میں بھیک نہیں مانگی، لیکن اس کے بعد پھر سے اسی طرح سے بھکاری ہیں، اسی طرح سے تجاوزات ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پنجاب میں لاہور جیسی اگر ترقی، کراچی والوں آپ چاہتے ہیں، کراچی میں شاید گئے ہوئے تھے، اگر آپ لاہور والی ترقی چاہتے ہیں تو پھر جس طرح سے لاہور والوں نے مسلم لیگ نون کو ووٹ دیے ہیں، کیا کہنے، سبحان اللہ۔ آج شش کا اٹھتا ہے بندہ ان کی باتوں پر۔ فارم 47 والا ایک وزیر کہہ رہا ہے کہ جس طرح سے لاہور والوں نے، پنجاب والوں نے مسلم لیگ نون کو ووٹ دیے ہیں، آپ نے لاہور جیسی ترقی لینی ہے، لاہور جیسی ترقی آپ کو چاہیے، تو پھر آپ ووٹ بھی اسی طرح سے مسلم لیگ نون کو سندھ میں، کراچی میں دیں، تو پھر دیکھیں کہ لاہور والی ترقی کیسے یہاں پہ کراچی میں نظر آتی ہے۔ انہوں نے جو کچھ مریم نواز شریف صاحبہ کی تعریف کر رہے تھے، کوئی سامنے بیٹھے ہوئے جو غادریوں کی طرف سے کہا گیا ہمیں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف چاہیے، ہمیں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ دے دی جائیں، تو ان کو شامدیوں کی طرف سے ان کی احسن اقبال ان کی پالش کر رہے تھے، اور وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں نے احسن اقبال کی پالش کرنا شروع کر دی۔ تو شرجیل میمن الگ سے مراد علی شاہ کی پالش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال اپنے اپنے ان کے مقاصد ہیں، اس کے لیے یہ ایسا جھوٹ بول جاتے ہیں، طوفان مچا دیتے ہیں کہ کوئی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ ابھی خود بھی جناب احسن اقبال صاحب فارم 47 پر جیت کے مرکز میں وزیر بنے بیٹھے ہیں، اسی طرح سے ان کی پنجاب کی حکومت ہے، اسی طرح سے مرکز کی حکومت ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کل ہی کہا گیا کہ یہ حکومت ایسے سمجھتی ہے جیسے یہ 2/3 اکثریت والی حکومت ہے، اتنے بڑے بڑے فیصلے کرتی ہے۔ تو بھائی صاحب، حکومت بنانے کے لیے بڑی اکثریت کی ضرورت نہیں ہوتی، اور بڑے بڑے فیصلے کرنے کے لیے بھی کسی اکثریت کی ضرورت نہیں ہوتی، بس فارم 47 ہونا چاہیے، وہ جس کے پاس ہے تو اس کی پھر 7-8 بلکہ کئی 100 طرح کی موجیں لگی رہتی ہیں۔ اگلی خبر کی طرف آ جاتے ہیں۔ تنازع ہے یہ ترجمانی کا، کس کے درمیان؟ پی ٹی آئی کے درمیان۔ دو خواتین ہیں، وہ یہ کہتی ہے کہ میں بشرا بی بی کی ترجمان ہوں، یہ ہیں مشال یوسف زئی صاحبہ، یہ وکیل ہیں، ان کی طرف سے بشرا بی بی کی وکالت کے لیے کاغذ جمع کروائے گئے، تو پتہ چلا کہ ان کا وکالت نامہ تو منسوخ یا معطل کیا گیا ہے، تو ان کو توہین عدالت کی کارروائی کا سامنا شاید ہو جائے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں بشرا بی بی کی وکیل بھی ہوں، میں بشرا بی بی کی ترجمان بھی ہوں، اور مسرت جاوید چیمہ صاحبہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ میں بشرا بی بی کی ترجمان ہوں، میں ہی ترجمان ہوں، جبکہ مشال یوسف زئی بشرا بی بی کی وکیل ہیں، وہ وکالت کی حد تک ان کے ساتھ ہیں، لیکن ترجمان میں ہوں۔ یہاں پہ بات یہ کرنے والی ہے کہ شرم اگر ان کو نہیں آتی، یا شرم اگر ان کو نہیں آتی۔ مسرت جاوید چیمہ صاحب یہ جمشید چیمہ کی اہلیہ ہیں، جب یہاں پہ انہوں نے لاہور میں مقابلہ کرنا تھا، ملک پرویز وفات پا گئے تھے، ان کی اہلیہ الیکشن میں کھڑی تھیں،
تو انہوں نے مقابلہ کرنا تھا، تو ایسے لوگوں سے انہوں نے اپنے آپ کو وٹنس کروا دیا کہ جمشید چیمہ صاحب کے کاغذات وہ بھی رد ہو گئے، اور ان کے بعد یہ کورنگ امیدوار تھی مسرت جمشید چیمہ۔ پہلے شاید میں نے مسرت جاوید چیمہ کہہ دیا، دراصل یہ ہے مسرت جمشید چیمہ۔ تو ان کے کاغذات بھی وہیں سے اٹیسٹ ہوئے تھے یا وہیں سے وٹنس ہوئے تھے، تو یہ دونوں رہ گئے۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے دونوں میاں بیوی نے عمران خان کے انتہائی زیادہ قریب رہے۔ جب بھی ہم زمان پارک جایا کرتے تھے، جب بھی عمران خان یہاں پہ موجود تھے، تو وہاں پہ اور کوئی ہو نہ ہو، یہ ٹی وی کیمرہ سامنے ہوا کرتی تھی، خواتین کی نمائندگی کرتی تھی، تحریک انصاف کی نمائندگی کرتی تھی، بڑے بھرپور طریقے سے یہ عمران خان کی حامی ہوا کرتی تھی۔ لیکن پھر یہ ہوا کہ ان کی طرف سے بھی پریس کانفرنس کر دی گئی اور انہوں نے بھی لا تلقی اختیار کر لی تحریک انصاف سے۔ تو آج کس منہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے ترجمان ہیں، بشرا بی بی کے، عمران خان کے، تحریک انصاف کے؟ آپ تو کہیں جائیں اور ڈوب کے تیرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال ہم نے اس پر تھوڑا سا یہ تبصرہ کرنا تھا کہ کل آپ کے کیا خیالات تھے، آج آپ کے کیا خیالات ہیں۔ اسی طرح سے دیگر بھی کئی لوگ ہیں، جس طرح سے فواد چودھری صاحب ہیں، اور ایک خاتون بھی ہوا کرتی تھیں، وہ بھی تاب نہ لا سکیں 9 مئی کے حوالے سے جو ان پر کیس چلا تھا، تو وہ بھی عمران خان کو چھوڑ گئیں۔ کئی اور لوگ بھی چھوڑ گئے دوبارہ سے، پھر وہ تحریک انصاف میں جمپ لگا کے آنا چاہتے ہیں۔ ان میں یہ مسرت جاوید چیمہ اور جمشید چیمہ صاحب بھی شامل ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ ترجمانی کے فرائض کس کو ملتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔